बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं पाकिस्तान से आपका होस्ट मोहम्मद वकास। जितने भी बहन भाई देख रहे हैं चैनल पर नए तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें, कमेंट करना भी नहीं भूलना और लाइक भी ठोक दें। तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो नाज़रीन आज के टॉपिक है, सबसे पहले तो एक दरवेश साहब हैं, उनकी मुझे कॉल है, उस सवाल से थोड़ी बात करेंगे। दूसरे नंबर पर अल्लामा साद हुसैन साहब जो गोलड़ा शरीफ गए हैं, इस हवाले से बहुत से जो लोग हैं वो पूछ रहे हैं, इसके ऊपर भी बात होगी। फिर पाकिस्तान का जो मौजूदा सिचुएशन चल रही है, और गुज़श्ता रात भी मैंने एक वीडियो यानी एक दोस्त के साथ काफ़ी डिस्कशन की, वो वीडियो मैंने डाली है इलेक्शन के हवाले से कि टीएलपी के साथ क्या होना है। जैसे ये पहले सिलसिला चलता था वो दोबारा जो है ना वो हमने स्टार्ट किया। इंशाल्लाह रोज़ाना जो है ना वो एक वीडियो पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल सिचुएशन है और टीएलपी के जो इलेक्शन आ रहे हैं उसके ऊपर जो डिबेट होती थी, आप लोग मुझे जो रेगुलर देखते आप देखते थे कि वो हम रोज़ाना डिबेट करते थे। तो वो बीच में नेट वीक होने की वजह से, क्योंकि ये बीच में वर्ल्ड कप चल रहा था तो नेट वीक हो जाता था, और जो जिसके साथ यानी जिस भाई के साथ डिस्कशन होती थी वो जहाँ पर बैठे होते थे और मैं जहाँ पर बैठा होता था, तो आप ऐसे समझ लें कि नेट के प्रॉब्लम की वजह से वो एक मंथ जो था वो हमारे दरमियान ये इस तरह डिस्कशन नहीं उसकी। तो गुज़श्ता रात हमने स्टार्ट किया, इंशाल्लाह ये आपको रोज़ाना देखने को मिलेगा। हाँ, इस मुतालिक अगर आप क्वेश्चन वगैरह करना चाहें तो मैंने वो आपको व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है, वहाँ पर आप वो क्वेश्चन भेज सकते हैं, तो उनसे वो तमाम क्वेश्चन करेंगे। तो नाज़रीन सबसे पहले हम बात करते हैं दरवेश साहब की। अब से ऐसे समझ लें मैं ये जो वीडियो कास्ट कर मैं इसकी तैयारी कर रहा था कि वीडियो मैंने बनानी, तो दरवेश साहब की मुझे कॉल आई। उन्होंने कहा कि मैं मनसेरा का रहने वाला हूँ, यानी बेसिकली मनसेरा, लेकिन मैं रहता अब इस्लामाबाद में हूँ। कभी आप हमारे आए चक्कर लगाए। मैंने कहा कि नसीब होगा तो चक्कर लगाएंगे। उन्होंने फिर अपनी जो दास्तान मुझे सुनाई, उन्होंने कहा कि आप मेरा इंटरव्यू ले। मैंने कहा कि इंटरव्यू लेने के लिए मैं हाजिर हूँ। उन्होंने मुझे कॉल की थी, मैंने कॉल पिक की, तो उन्होंने कहा कि मेरा इंटरव्यू, मैंने कहा आज शाम को इंटरव्यू में लूँगा। उन्होंने कहा कि ठीक है। उन्होंने मुझे कहा कि देखिए मेरा एक जो बेटा था वो इसी पाकिस्तान आर्मी में था, वो शहीद हो गया, तो दूसरा बेटा भी था। इस तरह उन्होंने अपनी मुझे थोड़ी बहुत जो थी वो डिटेल सुनाई। ऐसे समझ लें इतनी कुर्बानी देने वाले लोग भी जो है ना वो तहरीक लबैक पाकिस्तान के साथ जुड़े हुए हैं, और तहरीक लबैक पाकिस्तान के साथ इंतहा की मोहब्बत रखते हैं, लव करते हैं, रिस्पेक्ट करते हैं अपने यानी कैद के साथ, अपनी शुरा के साथ, अपने मिशन के साथ। जो उन्होंने अल्फाज बोले हैं वो मैं यहाँ पर बयान नहीं कर सकता। इंशाल्लाह जब उनका मैंने इंटरव्यू लेना है तो फिर उनके साथ डिटेल के साथ भी बात होगी, वो भी आप लोग जो है वो यहाँ पर सुन सकेंगे। बड़ा मजा आया जो उन्होंने मुझे बात है, क्योंकि उनके जो जज्बात थे ना, उनको जितनी भी सलाम पेश किया जाए वो कम है। यानी उनका जो जज्बा था वो काबिल दीद था, वो काबिल तारीफ था, उसकी जितनी भी तारीफ की जाए वो कम है। ये इस तरह से नाज़रीन जब लोग तहरीक के साथ या किसी जमात के साथ, किसी मिशन के साथ जुड़ जाए ना, तो फिर आप ऐसा समझ लें कि उस तहरीक को, उस मिशन को, उस नजरिए को, उस आइडियोलॉजी को दबाना जो है ना वो मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन हो जाता है। ये तमाम चीजें। दूसरे टॉपिक की तरफ चलते हैं कि नाज़रीन गोलड़ा शरीफ साद हुसैन रिजवी साहब जो थे वो कल तशरीफ ले गए, और बहुत से लोग जो है ना वो पूछ रहे हैं, मैसेज वगैरह भी किए कि वकास भी हमें बताएं कि क्या साद हुसैन रिजवी साहब गोलड़ा शरीफ जो गए हैं, ये गोलड़ा शरीफ वालों ने बुलवाया है, क्या वो टीएलपी के साथ इत्तेहाद करने जा रहे हैं, क्या इल्हाक होगा, क्या इलेक्शन में वो साथ चलेंगे, वो साथ देंगे, क्या इंफॉर्मेशन है। तो देखो भाइयों, उन्होंने बुलवाया या नहीं बुलवाया इस चीज का मुझे कोई इल्म नहीं है। सीधी बात है, झूठ क्या बोलना। मैं कहूँ कि उन्होंने बुलवाया या नहीं बुलवाया इस चीज का मुझे कोई इल्म नहीं। कि साद हुसैन रिजवी साहब वहां पर गोलड़ा शरीफ गए, पीर मेहर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार पर जाकर हाजिरी दी। हाजिरी के बाद उनकी वहां पर किस शख्सियत से मुलाकात हुई, कैसे मुलाकात हुई, क्यों मुलाकात हुई, इस चीज का मुझे कोई इल्म नहीं, मेरे पास डिटेल नहीं है। बाकी आप लोग ने कहा कि इलेक्शन यानी क्या गोलड़ा शरीफ के जो गद्दी नशीन है, जो उनके यानी चाहने वाले हैं, क्या वो टीएलपी के साथ इत्तेहाद करेंगे। हमने इसके ऊपर बात करनी। मैं आपको क्लियर कर बात बता देता हूं कि जब 2017 के अंदर क्या हुआ था, धरना हुआ था टीएलपी का फैजाबाद के अंदर, तो उस वक्त भी गोलड़ा शरीफ के जो गद्दी नशीन थे उन्होंने टीएलपी की आखिर पर जाकर हिमायत की थी। जब उन्होंने पूरे पाकिस्तान का मिजाज देखा
کہ اب پوری قوم جو ہے نا وہ تو رضوی صاحب کے ساتھ کھڑی ہوگی ہے. رضوی صاحب کی واہ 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 کیا ہونے لگی؟ واہ واہ اس مرد کلندر کی اس وجہ سے ہونے لگی کہ وہ معذور شخص سردی میں بیٹھا ہوا ختم نبوت پہرا دے رہا تھا، تو قوم کے جو جذبات تھے وہ تو آسمان کو چھو رہے تھے اور ان کو سلام پیش کر رہے تھے. تو انہوں نے دیکھا کہ یار اگر اب ہم نے اس ٹائم بھی ان کی حمایت نہ کی، یعنی رضوی صاحب کی، تو اس عوام نے جو ہمارے ساتھ حشر کرنا ہے، ہمارے تو عوام نے گربان پکڑ لینا ہے. تو اس دباؤ کی وجہ سے انہوں نے ٹی ایل پی کی حمایت کی تھی. یعنی عوام کے اندر کے ہماری جو پذیرائی ہے، جو ہمارے اعتماد ہے، وہ نہ ٹوٹ جائے، کیونکہ اگر ہم رضوی صاحب کی حمایت کریں گے تو وہ عوام کا لب ہمارے ساتھ دوبارہ جڑ جائے گا کہ دیکھیے ہمارے بھی گدی نشین نے، ہمارے بھی مرشد نے، ہمارے بھی پیر نے کیا کیا ہے، وہ علامہ خادم صاحب رضوی رحمۃ اللہ کی حمایت کی ہے. تو اس بنیاد پر انہوں نے حمایت کی، باقی ان کو دلی ہمدردی نہیں تھی. ہاں اب جیسے الیکشن آ رہے تو اب سب لوگ دیکھ رہے ہیں کہ الیکشن کے اندر جیسے وہ کل سعد حسین رضوی صاحب گئے کہ اتحاد ہو گئے. یاد رکھیے کہ یہ گولڑا شریف کے جو گدی نشین ہے یہ وہاں پر جائیں گے جہاں پر ان کی بریک اسٹیبلشمنٹ لگوائے گی، ان کو اسٹیبلشمنٹ جہاں پر بھی ہانکے گی. آپ نے دیکھا تھا کہ 2018 کے الیکشن کے اندر، 2018 کے الیکشن کے اندر اسی یعنی 17 میں یہ رضوی صاحب کی حمایت کر رہے ہیں، اس لانگ مارچ میں دھرنے کے اندر پہنچ رہے ہیں، بیان کر رہے ہیں، مکمل حمایت کر رہے ہیں، اپنے کارکنان کو پیغام دے رہے ہیں. یہ سچویشن چل رہی تھی. اور ایک ہی یعنی نومبر کے اندر کیا ہوتا ہے، وہ لانگ مارچ ہوتا ہے، سب کچھ ہوتا ہے. اور پھر 2018 کے اندر جب الیکشن ہوتا ہے، غالباً وہ 25 مئی کا دن تھا، تو یہ لوگ کیا کرتے ہیں، عمران خان کی حمایت کرتے ہیں کہ ووٹ عمران خان کو دینے. تو وہاں پر ان کی جو ایسے سمجھ لیں منافقت تھی وہ عیا ہوگی، وہ آپ سب لوگ نے دیکھ لی کہ ان کے اندر کیا تھا. تو اس وجہ سے کیونکہ اس وقت جو اسٹیبلشمنٹ تھی وہ عمران خان کو کیا کر رہی تھی، سپورٹ کر رہی تھی، تو انہوں نے عمران خان کو سپورٹ کیا. اب بھی یہی سین ہوگا، جس کو اسٹیبلشمنٹ کیا کرے گی، یہ سپورٹ کرے گی، انہوں نے اسی کی گود میں جا کر بیٹھ جانا ہے. فرض کریں کہ اسٹیبلشمنٹ کھڑی ہو جاتی ہے نون لیگ کے ساتھ، تو انہوں نے نون لیگ کی علل اعلان جو ہے وہ حمایت کری ہے. وہ جو 2017 میں نون لیگ کے خلاف کیا کر رہے تھے، رضوی صاحب کی حمایت کر رہے تھے، اب وہی لوگ نون لیگ کی گود میں بیٹھنے کے لیے تیار ہیں. کیوں؟ کیونکہ ان کی جو نکیل ہے، جو ان کی مہار ہے، وہ کس کے ہاتھ میں، وہ اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھ میں. اسٹیبلشمنٹ ان کو بولے کہ رات ہے تو یہ کہتے ہیں رات ہے، اگر اسٹیبلشمنٹ ان کو بولے کہ دن ہے یہ کہتے ہیں دن ہے. اسٹیبلشمنٹ بولے کہ نواز شریف کے ساتھ جانا ہے تو یہ نواز شریف کے ساتھ بیٹھ جاتے ہیں. اسٹیبلشمنٹ بولے کہ آپ نے کیا کرنا ہے، پی ٹی کے ساتھ بیٹھنا ہے تو پی ٹی کے ساتھ بیٹھ جائیں گے. اور یہی وہ لوگ تھے جب سعد حسین رضوی صاحب گرفتار ہوئے تھے. تصادم تو یار ہوتا ہے کہ سامنے سے اگر آپ کو کوئی گولی مارے یا شیل پھینکے تو آپ نے یہاں سے دوڑ کر کے پھول نہیں پھینکنے یا پھولوں کے ہار نہیں ان کو پہنانے. آپ نے بھی اپنا جو غصہ ہے وہ زہر کرنا ہے، شوق کرنا ہے. یہاں سے اگر وہاں سے گولی آئے گی تو یہاں سے کمزور سے کمزور تر بندہ بھی پتھر ضرور پھینکے گا. تو انہوں نے کہا کہ ان لوگوں نے انتشار وغیرہ پھیلایا، تو اس وقت تو آپ اپنے ذہن سے بھی نکال رہے ہیں کہ گولڑا شریف کے جو گدی نشین ہیں وہ ٹی ایل پی کے ساتھ جائیں گے یا ٹی ایل پی کی حمایت کریں گے. ایسا بالکل نہیں ہونا. انہوں نے کسی بھی صورت جو ہے وہ ٹی ایل پی کی نہ حمایت کی ہے نہ ہی انہوں نے کرنی ہے. لہذا یہ بات غلط ہے کہ اتحاد وغیرہ ہو رہا ہے. ان کا اتحاد نہیں ہوگا، ان کا اتحاد ہے اسٹیبلشمنٹ سے. کن کا؟ گولڑا شریف کے گدی نشینوں کا. پھر اسٹیبلشمنٹ ان کو جہاں پر کہے گی انہوں نے جو ہے نا وہ کانفرنس بھی ٹھوک دینی ہے، وہ فتویٰ بھی جاری کر دینا ہے، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ نے ان کو کنٹرول کیا ہوا ہے، اپنے پنجوں میں لیا ہوا ہے. پتہ نہیں کیوں لیا ہوا ہے، کوئی ان کی ویکنس ان کی ہتھیں چڑھ گئی ہوگی. اور مجھ سے زیادہ بہتر جانتے ہیں، میں اس طرف نہیں جانا چاہتا. جس کی بنیاد پر ان کو بلیک میل کیا جاتا ہے وہ بھی اللہ جانتا ہے. بس آپ ایسے ہی سمجھ لیں کہ اس بنیاد پر یہ مجبور ہو جاتے ہیں، یہ ان کی کیا کرتے ہیں، حمایت کرتے ہیں جہاں پر بھی ان کو ہانکا جاتا ہے. یہ وہ ناظرین ریزن ہے. لہذا سعد حسین رضوی صاحب نے وہاں پر گئے، انہوں نے جا کر اپنا کیا فاتح خانی کی، زیارت کی، دعا کی، اس کے بعد وہ واپس لوٹ آئے. لیڈر کا تو کام ہوتا ہے، لیڈر تو ہمیشہ ہر جگہ پر جاتے ہیں، اور بالخصوص اتنے بڑے اولیاء کرام کی مزارات پر جانا یہ تو ایسے سمجھ لیں کہ بہت بڑے ثواب کا کام ہے.
اور اس سے کیا ہوتی ہے کہ لوگوں کے اندر بھی محبت بڑھتی ہے کہ ہمارے جو لیڈر ہے وہ کتنی عقیدت مند ہے، وہ کتنی اولیاء کرام سے محبت کرتا ہے، پیار کرتا ہے، رسپیکٹ کرتا ہے۔ یہ سلسلہ تو چلتا رہتا ہے، ساتھ ساتھ سب ہر طرف جاتے رہتے ہیں، وہ آپ سب لوگوں کو معلوم ہے۔ باقی اتحاد کے حوالے سے کوئی خبر نہیں ہے، اور اگر کوئی اس طرح کی پھیلا بھی رہا ہے تو وہ جھوٹ ہے۔ ہاں وہ جیسے آئے گی انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ لازمی شیئر کروں گا۔ تب تک اپنا خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔